الصراط سارے حضرات رکھ لیے، جگہ خالی ہے نزدیک آگے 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 جوان جتنے بیٹھے درود مل کے بابا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایها النبی انا ارسلناک شاهدا مبشرا ونذیرا فداعیا للہ باذنہ وسراجا منیرا درود بلند آواز سے پڑھے سارے آل اتحاد کے استقبال کے لیے بالخصوص شہزادی اخوانین کے استقبال کے لیے سینے کی قوت صرف کر کے بلند آواز سے صلوات سے خوشنودی صاحب زبان کے لیے، دعاؤں کی قبولیت کے لیے، بانیان کی اس محنت کی قبولیت کے لیے، مجلس کی منظوری کے لیے، ان کے مرحومین کے بلند درجات کے لیے بالخصوص سرکار علامہ ناصر عباس صاحب کی گرد ماؤ ذاکرین شہد مرحومین سب کے بلند درجات کے لیے صلوات لیتے ہیں. آل محمد کا عظیم اور کریم خالق اب تمام حضرات کو مجلس شہزاد حاضری قادر عظیم عطا فرمائے، بانیان کے رزق زد باخت عطا فرمائے، خالق کائنات ہمارے وہ گناہ معاف فرمائے جن گناہوں کی وجہ سے ہم حجت دورہ کی زیارت سے محروم، خالق کائنات مالک کائنات کا جزاک اللہ خیر فرمائے. صلوات دعاؤں کی قبولیت کے لیے بلند آواز سے عزیزانِ گرامی قدر، موالیانِ حیدر کرار، حسین بادشاہ کے عزت دار مہمانانِ گرامی، اب تمام حضرات کے سامنے سورہ احزاب سے بڑی شورہ آفاق نعت تلاوت کی ہے. توجہ ہے یہ نہیں قرآن سے وہ نعت تلاوت کی ہے جو حضور کی شان میں اللہ نے پڑھی اور نعت اس لیے پڑھی اور قرآن سے پڑھی کیونکہ ہم پہ اعتراض یہ ہوتا ہے کہ شیعہ نے حیدر کرار نعت نہیں پڑھی. نعت کا مطلب ہوتا ہے حضور کی تعریف. یہ جتنی مجلسیں ہیں یہ نعتیں ہی تو ہیں، جتنا ذکر حسین ہے یہ نعت رسول بھی ہوں. اس لیے کہ لوگ گلیوں کی تعریف کرے تو کہتے ہیں نعت، گنبد کی تعریف کرتے ہیں تو کہتے ہیں نعت، ڈاچی کی تعریف کرے تو کہتے ہیں نعت، ہم اولاد کی تعریف کرے تو نعت کیوں نہیں ہے؟ توجہ ہے. اور یہ بھی میں نے قرآن سے اس لیے پڑھی نعت کے نعت حضور کی تعریف ہے،
اور نبی وہ ہے کہ جس کی تعریف بشر کی قدرت تھی. کوئی بندہ حضور کی تعریف کر ہی نہیں سکتا. مجھ جیسے دروازے مصطفیٰ کے کروڑوں کتے مل کے بھی صبح سے شام، شام سے رات، رات سے پھر دن کریں تو حق ہی ادا نہیں ہوتا. اس لیے کہ نبی ہمیں وہ ملا ہے جس کی نعت بیان کرنے کے لیے یا اللہ کا قرآن ہونا چاہیے یا حیدر کی زبان ہونا چاہیے. توجہ ہے یا نہیں آپ؟ پر نعت لوگوں کو چھوڑیے، وہ تو ابھی یوسف زلیخا سے باہر نہیں. پورے قرآن میں سے بھی اگر کسی کو یاد رہا تو حسن یوسف. آج بھی امت سے پوچھئے تو کلمہ محمد کا پڑھ کے کہتے ہیں کہ یوسف بڑا سونا صلی اللہ تعالی. بھائی کہاں یوسف، کہاں مصطفیٰ؟ میرے شیعہ سنی دوست شریف فرمائے، آپ شیعہ سنی حسین کے یا علی تک ہو سکتے ہیں نا، رسول تک تو امتی ہو، تو پھر جو امتی ہے اسے حق ہے نا کہ رسول اللہ کی تعریف کر رہا ہے تو دوسرا امتی چھنے بھی. توجہ ہے کہ نہیں؟ اب حضرات، یوسف کا حسن حضور کے پاس تھا. میں نے کہا جی کبھی مالکوں نے بھی نوکروں کی چیزیں استعمال کی؟ جو بندے جملے پہ نہیں اشارہ سمجھ کے بول پڑتے ہو، کائنات کا سلطان نبی ایسے کرے تو کئی یوسف. اور دونوں کے حسن کا مقابلہ کرنے سے پہلے اتنا تو سوچنا چاہیے نا، جس پہ زلیخا عاشق ہو جائے اسے یوسف کہتے ہیں، جس پہ خود اللہ عاشق ہو محمد مصطفیٰ ہوتا. توجہ ہے کہ نہیں؟ بھرا. اور باقی رہ گئی بات نعت کی، تو نعت میں اللہ نے اپنے حبیب کی احمد محمد مصطفیٰ کی جو تعریف کی، سات صفتیں بیان کی ہیں، متکلم نے سانس بھی نہیں لیا. سب سے پہلے کہا یا ایھا النبی، یہ نبی نام نہیں، یہ عہدہ. پھر کہا اتنا ارسلنا، ہم نے آپ کو بھیجا. اب ادھر بھیجا ہو تو لفظ بھیجا سمجھ میں آئے. بھیجنے کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ بندے کو عقل کا سب سے بڑا دشمن بھی سمجھ جائے گا. لفظ بھیجا کا مطلب یہ ہے کہ آیا کہیں اور سے ہے، پہنچا کہیں اور ہے. یہاں سے ایک بندہ مجھے سیالکوٹ میں خط بھیجے، وہ کیا کہے گا؟ قبلہ ہم نے آپ کو خط ارسال کیا، مطلب ہم نے آپ کو خط بھیج دیا. خط سیالکوٹ پہنچ گیا، اس کا ادھر پہنچنا دلیل ہے کہ خط ادھر سے نہیں، کہیں اور سے آیا. تو اب اللہ نے کیا کہا؟ کہ ہم نے آپ کو بھیجا. تو اللہ کا بھیجنا بتا رہا ہے کہ یہاں کا نہیں ہے. توجہ ہے یا نہیں آپ؟ اور پہلا کیا ہوتا بتایا، نبی نام نہیں. اور یہ وہ صرف ہے جسے حضور نے خود بیان کیا کہ میں اس وقت بھی نبی تھا، کون تو نبی ہے، میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم آب و گل میں تھا، یعنی آدم ابھی بن رہا تھا. یہ ایک قرآن کی اور آیت پڑھتا آسان ہو جائے گی. کچھ لوگوں کے ذہن میں کچھ غلط فہمیاں ہیں کائنات کے سلطان نبی کے بارے میں، پر ہر بندے نے اپنا اپنا عقیدہ رکھا ہوا. وہ ایک آیت پڑھ کے نکال دیتا. سورہ الحجر میں اللہ نے ارشاد فرمایا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِنْ طِينٍ. اب یہ جو لفظ ہے نا، دو حرفی ہے قبلہ مرشد جی، الف اور زال. جہاں آیت ادھر سے شروع ہونا، ان لفظوں سے الف اور زال سے شروع ہو، یہ متفق ہے سارے شیعہ سنی کیا سارے ہی مکاتب فکر کہ اس سے مراد ہوتی ہے کہ اللہ رسول سے بات کر رہا ہے. اور جہاں یہ لفظ آئے گا بات رسول سے ہوگی، موجودہ زمانے کے نہیں، آنے والے کی نہیں، گزرے زمانے کے. جہاں یہ لفظ آئے نا وَإِذْ قَالَ، اس کا مطلب ہے حبیب یاد کیجیے وہ وقت. یاد اسے کروایا جاتا ہے جو موقع پہ موجود ہو. توجہ ہے کہ نہیں؟ یاد کیا کروایا؟ کہ جب آپ کے رب نے ملائکہ سے کہا،
جب آپ کے رب نے ملائکہ سے کہا, اس کا مطلب ہے کہ اللہ بات فرشتوں سے کر رہا تھا, یاد حبیب کو کروا رہا تھا. تو جب بھی کر رہا تھا بات فرشتوں سے ہو رہی تھی, میرا محمد دیکھ رہا تھا. اور کیا کہا فرشتوں سے, انی خالقکم بشرو من طین, میں مٹی سے بشر بناؤں گا. توجہ ہے کہ نہیں, پریشان تو نہیں بیٹھے. آیت کا پورا ترجمہ کرتا ہوں, وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِنْ طِينٍ. سمجھ آ گئی؟ اب ترجمہ کرتا ہوں, یاد کیجئے وہ وقت جب آپ کے رب نے ملائکہ سے کہا کہ میں مٹی سے, بابا تھا حسین گجر, مٹی سے بشر بناؤں گا. یاد کروا رہا ہے محمد کو کہ میں نے فرشتوں سے کہا تھا میں مٹی سے بشر بناؤں گا. اب جو یہ کہتا ہے کہ محمد مٹی کے تھے, اسے آیت کا ترجمہ پوچھو کہ اگر محمد مٹی کا تھا پھر اللہ اس وقت کس محمد سے کہہ رہا تھا کہ مٹی سے بشر بنے گا؟ توجہ ہے یا نہیں آپ حضرات کی؟ سے اچھا چلے, میں کچھ بندے پریشان ہیں جو یہ کہتے ہیں محمد مٹی کے تھے. ایک مثال دیتا ہوں, پھر قرآن کی آیت پڑھتا ہوں, پھر فیصلہ کرتے ہیں. اچھا میرا کچا مکان تھا, مثال دے رہا ہوں, پہلے چپ ہے آدھے بندے اور چپ ہو گئے, تیرا حجے بھی کچا ہی جائے توجہ ہے کہ مثال. اب وہ کچے مکان میں دادا پر دادا کی طرف سے بنا ہوا تھا, توجہ کرے میرے جانے, دادا پر دادا کی طرف سے تھا. اب بادشاہ جی اس میں محبت بھی تھی اور مصیبت ایک یہ تھی کہ جب بارش ہوتی تو دادا کا پڑپوتا بھیگ جاتا. تو میں نے مستری بلایا, میں نے کہا یار خطرناک تو چھت ہوئی ہے نا جو ٹپک پڑتی ہے, دیواروں سے کوئی خطرہ نہیں, تم ایسا کرو ان پہ لینٹر ڈال دو, پوتا بھی بچ جائے گا محبت بھی رہے گی. آپ تو پریشان ہو گئے نا. مستری ہنس پڑا, اس نے کہا سرکار محبت اپنی جگہ, یہ کچی مٹی کی دیواریں ہیں, لینٹر کا بوجھ نہیں اٹھاتی. جس بندے کو بات سمجھ میں آئی اب اسے آسان کیا کروں, یہ کچی مٹی کی دیواریں ہیں, لینٹر کا بوجھ نہیں اٹھا سکتی. تو کہے محمد کو مٹی کا بشر, لیکن اس سے پہلے وزن کر قرآن کا کسی کندھے پر. میں مٹی سے بشر بناؤں گا, خالق من تین, تین سے بشر کس سے بنے گا؟ تین سے, تین مٹی کو کہتے ہیں, تو یہ نون تین, تین سے مٹی. اچھا تین بھی مٹی ہوتی ہے, تراب بھی مٹی ہوتی ہے, دونوں مٹیاں ہیں, تین اور ہے تراب اور ہے. اللہ نے تراب سے بشر نہیں بنایا, تین سے بنایا. اب دونوں مٹیوں میں فرق کیا؟ تین اس مٹی کو کہتے ہیں جس میں ملاوٹ ہو. کوئی بندہ تو جاگ رہا ہوگا میرے نال. تین اس مٹی کو کہتے ہیں جس میں ملاوٹ ہو, تراب اس مٹی کو کہتے ہیں جو خالص ہو. اسی لیے تیرے میرے مولا علی کو اللہ نے ابو تراب کہا ہے, ابو تین نہیں کہا. چپ کر جانے والوں, اللہ نے علی کو ابو تراب کہہ کے بتا دیا, علی ملاوٹ والوں کا باپ نہیں ہے. کوئی بیٹھا ہوگا بندہ میرے ساتھ پریشان بیٹھے ہوئے, تین ملاوٹ والی مٹی. اب یاد کروا رہے ہیں حبیب سے, بنائے گا کیا بشر, کس سے بنے گا؟ تین سے. وہاں تو کرتے رہے نا میرے ساتھ, تھوڑا تھوڑا بولتے رہے نا, میں اکیلے ہی پڑھتا چلا جاؤں گا. آپ کا بولنا یہ وصولی ہوتی ہے, آپ بولتے جیسے رسید بن جاتی ہے نا کہ بات پہنچ گئی. اچھا اب مٹی کون سی ہے؟ تین, تین ہے ملاوٹ والی, سلسال میں ہمائی مصنوعی.
میں نے مٹی سے کھنکھناتی ہوئی گوندی ہوئی مٹی سے نہیں غور کیا. اصل میں میں قرآن کھول بیٹھا اگے بیٹھے سارے جوان وہ سن دیں قصیدہ تو میں ایک بسورا تو اتوں میں شروع قرآن کر توجہ ہے کہ نہیں آپ حضرات نہیں اگر آپ کہتے ہیں میں قصیدہ سنا دیتا ہوں لیکن میری مجبوری ہے میں بے سورا اتنا ہوں میں ذاکرہ دے پلے کچھ نہیں چھٹ توجہ ہے یہ نہیں آپ حضرات جب تک آپ کی توجہ نہیں بدلے گی تب تک میں آپ کو کہاں کس منزل پہ لے جاؤں گا. ایک آیت میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے اسی کا ترجمہ کر رہا ہوں اور اسی میں سارا غلط فہمی ہر بندے کی نکال رہا ہوں اور پھر لوگوں کو پتہ چلے گا شیعہ نے حیدر کرار بولتے شان رسالت میں ہیں کہ نہیں ہیں. ہم سے دنیا یہ کہتی ہے علی علی کرتے ہو تو نبی نبی نہیں کرتے. وہ میں نے کہا بے وقوف ہو, ہم علی علی کرتے ہی اس لیے ہیں تاکہ نبی نبی کرنے کی تمیز آ جائے. آیت بڑی مزے کی ہے آپ اس کا لطف ہی نہیں لے رہے. میں آپ کو ایک ایک لفظ صلاح کر کے دے رہا ہوں. اللہ نے کہا میں تین سے بشر بناؤں گا, تین ہے ملاوٹ والی, اور کس طرح بناؤں گا؟ کھنکھناتی ہوئی گوندی ہوئی مٹی سے. اب گوندا جانا پہلی بات جو ہے کہ ملاوٹ ہو گئی تین میں, خاک سے کچھ بھی نہیں بنتا, اس میں پانی ملانا پڑے گا. پانی مل گیا تو ملاوٹ ہو گئی. اب اللہ نے کہا میں نے گوندی ہوئی مٹی سے بنایا, اب گوندا جانا ہاتھوں کے بغیر ممکن ہی نہیں. توجہ ہے یا نہیں آپ حضرات؟ بھائی گوندا جانا ہاتھوں کے بغیر, جس نے آیت قرآن میں بھیجی اس کا تو جسم ہی نہیں, ہاتھ ہوتے ہیں جسم کے ساتھ. اور یہ صرف شیعہ نے حیدر کرار کا عقیدہ ہے کہ اللہ جسم نہیں رکھتا, باقی ساری امت کہتی ہے کہ اللہ محشر والے دن کرسی پہ بیٹھا ہو. اب کرسی پہ بیٹھنے کے لیے جسم کی ضرورت ہے, توجہ ہے کہ نہیں؟ کرسی پہ اللہ بیٹھا ہوگا. اب اللہ اگر کرسی پہ ہے تو پھر ایک جگہ ہے. معصوم فرماتے جو ایک جگہ ہو دوسری جگہ نہ ہو وہ اللہ ہی نہیں ہوتا. نہیں توجہ کیا آپ نے؟ اللہ کرسی پہ بیٹھا ہوگا. اچھا اب آپ کی جو جاگ رہے ان کے لیے جملہ کہہ دیتا ہوں, اگر وصول کر لیا تو سمجھوں گا کہ جو پڑھا ہے ابھی تک وہ پہنچ گیا. قبلہ جی امت کہتی ہے کہ اللہ کرسی پہ بیٹھا ہوگا, شیعہ کہتے ہیں اللہ جسم نہیں رکھتا. اب یہاں پہ آ کے اگر جھگڑا فساد ہوتا ہے تو نہیں کرتے, نہ امت سے کچھ پوچھتے ہیں. ان کا عقیدہ انہیں مبارک, اور دعا کرو کہ سلامت رہے کہ محشر والے دن اللہ کرسی پہ بیٹھا ہوگا. پھر ہم کسی سے کوئی سوال نہیں کرتے, بس محشر کا انتظار کرتے ہیں. پھر محشر کا پردہ اٹھے گا جب, پھر جو کرسی پہ ہوگا. میں فقیر تے سید ہاں تے موتی تہاڈی چولیاں چ چھٹی آ رہا تے تسی وصول بھی نہیں کرتے, پہ ضائع کری آ رہے. اللہ نے کہا میں نے کھنکھناتی ہوئی مٹی سے, گوندی ہوئی مٹی سے. اب گوندا جانا ہاتھوں کے بغیر ممکن نہیں, تو پھر قرآن میں سے اللہ کے ہاتھ, جس نے ہاتھ بنائے نہیں اس نے قرآن میں دکھائے ضرور. توجہ ہے یا نہیں آپ حضرات؟ ہاں ہاں دکھا دیتا ہوں. سورہ فتح کی 48 سورہ قرآن مجید کا 10 نمبر کی آیت ہے, ارشاد خداوندی ان الذین یبایعونک کا انما یبایعون یَدُ اللّٰہِ فَوْقَ اَیْدِیهِم. حبیب یہ جو لوگ تیرے ہاتھ پہ بیعت کر رہے ہیں یہ تیرے نہیں مجھ اللہ کے ہاتھ ہیں. توجہ ہے کہ نہیں آپ حضرات؟ Allah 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 Allah
محمد بلند تر سلوا کیا کہا اللہ نے جن پہ بیعت ہو رہی ہے وہ ہاتھ میرے ہیں اچھا پریشان بیٹھے ہیں یہ وہی نبی ہے نا جو فرش پہ کھڑے ہو کے اچھا والا چاند توڑ دے توڑا کہ نہیں توڑا لیکن اللہ نے اس وقت تو نہیں کہا جن ہاتھوں سے چاند توڑا ہے وہ ہاتھ میرے تو جو ہے یا نہیں آپ حضرات اچھا قبلہ یہ وہی نبی ہے نا جس نے حجر اسود بابا جی اپنے ہاتھوں سے کعبے کی نکر پہ رکھا ایسے ہی ہے اللہ نے تو نہیں کہا جن ہاتھوں سے تو نے حجر اسود سجایا ہے وہ میرے ہاتھ ہیں مسجد نبوی کی بنیادیں اسی اللہ نے رکھی اسی نبی نے رکھی اللہ نے تو ایک دفعہ نہیں کہا جن ہاتھوں سے میرے گھر کی بنیادیں رکھی ہیں وہ ہاتھ میرے پھر ادھر کیوں کہہ رہا ہے کہ جن ہاتھوں پہ بیعت ہوئی وہ ہاتھ میرے یہ بیعت کے وقت وہ ہاتھوں کو اپنا ہاتھ کیوں کہا یہ صرف ہاتھوں کو ہاتھ نہیں کہا یہ اللہ نے قرآن میں قانون لکھا ہے کہ جب لوگ یہ کہیں گے نا کہ حسین ابن علی نے یزید کی بیعت نہیں کی پھر انہیں یہ قانون پڑھ کے قرآن کا دکھا دینا کہ اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ بیعت لینے کا حق صرف اس کا ہے جس کے ہاتھ کم از کم اللہ کے ہاتھ ہو جو نہیں فرما رہے آپ اب حسین بیعت کرے بھی تو کیسے کرے اس کے ہاتھ اپنے ہے ہی نہیں وہ تو اللہ کے ہیں اب اللہ والے ہاتھ یزید کی بیعت تو نہیں کر سکتے میں نے کچھ چہرے اگر پریشان ہے کہ آج تو محمد مصطفیٰ کے لیے پڑی ہے آپ نے اور حسین کے ہاتھ اللہ کے ہاتھ کیسے ہو گئے آئے تو بالکل نبی کے لیے آئی ہے کہ تیرے ہاتھ میرے ہاتھ ہیں اللہ نے محمد سے کہا تیرے ہاتھ میرے ہاتھ ہیں اور محمد نے زمانے کو دکھا کے کہا حسین منی وانا من الحسین شاپا جس بندے کو بات سمجھ میں آنے چکے توجہ آئی نہیں آئی توجہ آئی نہیں آپ یہ تیرے ہاتھ نہیں یہ میرے ہاتھ پورے جسم اطہر میں سے پورے میرا بچہ پہلا نہیں ویکھی پنڈے چھے غور نہ لو ویکھ نبی دی گل چل یہ میں گنا نہ کرو میں سرکار دا ذکر شروع کیتا ہے تھی تھریشر ویکھ رہے ٹھیک ہے کہ نہیں ہاں اچھا پورے جسم اطہر میں سے نبی کے پورے جسم سے ہاتھ چنے دیکھیں چہرہ حسن چہرے کا میں کیا بیان کروں جس کی جوتی کا صدقہ اترے تو کائنات بن جائے اس کا چہرہ نہیں چنا اللہ نبی کے چہرے کو نہیں کہا میرا چہرہ آنکھیں بھی نہیں چنی کان بھی نہیں چنی پورے جسم اطہر میں سے دو چیزیں چنی ایک ہاتھ تیرے نہیں میرے دوسرا زبان وما ینطقو عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا حبیب تیرے دہن میں زبان میری ہے تو نطق نہیں کرتا وحی کے بغیر نطق سمجھتے ہیں ایک ہوتا ہے قول ایک ہوتا ہے کلام ایک ہوتا ہے نطق قول وہ جو معصوم کا کہیں بھی آپ لکھا ہوا پڑھے کلام وہ جو منصب کی ذمہ داری سے نبھایا جائے نطق جب چار چھ مہینے کا بچہ بولنے کی کوشش میں اپنی زبان کو حرکت دے اور جو غونغا پیدا ہو اسے نطق کہتے ہیں توجہ ہے یعنی بچے کی زبان کی جنبش کی وجہ سے جو آواز پیدا ہو اللہ کہتے ہیں تیری زبان کو جنبش بھی نہیں ہوتی جب تک میری وحی نہ آئے تو بولتا ہی نہیں یعنی اللہ محمد کے دہن میں رہتا ہے یہاں جہاں جا کہتے ہیں اے دہن ادھر پھر اللہ ہی ہوگا نا جو بول رہا ہے اچھا بابا جی ذرا میں آسان کروں جو نطق نہیں کرتا اللہ کی وحی کے بغیر اس کا ترجمہ آسان کرتا ہوں آپ کو اگر لطف آئے گا تو پھر آگے آیت کا مزاج سمجھ میں آ جائے گا نطق نہیں کرتا اللہ کی وحی کے بغیر یہ ذہن میں رکھتا ہے کائنات کا سلطان نبی جناب خدیجہ الکبریٰ کی تجارت کا قافلہ لے گیا اور لے آیا
حساب کتاب کے بعد نبی گھر چلے گئے. بی بی نے اپنے نوکر میسرہ سے کہا کہ جا جلدی جا کے اس محمد سے پوچھو کہ اگر آپ چاہیں تو مجھ سے شادی کرنا پسند فرمائیں گے, میں کنیزی کا شرف حاصل کرنا چاہتی ہوں. میسرہ بس میں رسالت میں گیا, نوکر تھا بی بی کا, جا کے نبی کے پیروں پہ ہاتھ رکھے, ہاتھ رکھ کے کہتا ہے اگر آپ برا محسوس نہ کریں میری مالکن کہتی ہے میں آپ سے شادی کرنا پسند کروں شادی کرنا چاہتی ہوں, آپ اسے شادی کرنا پسند کریں گے. اتنا کہنا تھا کہ اللہ کی زبان پہن میں رکھنے والے محمد نے میسرا کو دیکھے گا, میسرا چچا سے پوچھ کے بتاؤں گا. پریشان ہی بیٹھے ہوئے ہو, میں نے کیا کہا ہے؟ چچا اللہ سے نہیں چچا سے پوچھ کے, اس کا مطلب ہے کہ دہن میں زبان ہے تو اس کی وحی سے بول رہا ہے, تو پھر اس کی مرضی ہے نا کہ ابو طالب کی مرضی پوچھو. توجہ آئی ہے نہیں آپ حضرات کی؟ نہیں نہیں, بندے کہتا ہے ابو طالب بندہ ہے, وہ اللہ ہے, اللہ ہو کے بندے کی مرضی کیوں پوچھے؟ تو ٹکرے مار کے مار لا مائی اقبال کی قبر پہ, اس نے کیوں کہا تھا خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا؟ توجہ آئی ہے نہیں آپ حضرات؟ سرکار کے جسم میں سے صرف ہاتھ چنے ہیں, زبان چنی ہے, نہ چہرہ نہ آنکھ نہ ناک نہ زلفے نہ پیر, کچھ بھی نہیں چنا, ہاتھ اور زبان کیوں چنے؟ عجب نہیں اللہ کی آواز آئے, ایک دن انہیں ہاتھوں میں بلند کرے گا, اسی زبان سے کہے گا من کن جو مولا ہو. توجہ ہے, اللہ نے کہا میں نے مٹی گوندی بشر بنانے کے لیے اور گوندا ایک ہاتھ سے نہیں جا سکتا. توجہ ہے کہ نہیں؟ یہ تو ایک ہاتھ ہے, میں دوسرا بھی دکھا دیتا ہوں. سورہ سعد میں لکھا ہوا وہ جسے میں نے بنایا اپنے دونوں ہاتھوں سے اسے سجدہ کیوں نہیں کرتا؟ میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا. اچھا چپ بیٹھے ہوئے تو چلے, آپ کو تھوڑا تھوڑا میں ساتھ بلوا لیتا ہوں. مجھے یہ بتائیے آسمان کس نے بنایا؟ اللہ ہی بنایا, اور کو بنائی سکتا؟ زمین کس نے بنایا؟ چاند سورج ستارے کس نے بنائے؟ اللہ نے بنائے. اچھا چلو ہوں حساب لا کے دسو, بشر بچائے کہ آسمان؟ بزر بات تقسیمہ دینی تو دے لو. زمین بڑی ہے کہ بشر؟ زمین بڑی ہے نا, آسمان بڑا ہے, چاند سورج ستارے بڑے. نہیں آپ نے کبھی غور نہیں کیا, اللہ نے کبھی نہیں کہا کہ میں نے آسمان دونوں ہاتھوں سے بنایا. توجہ ہے کہ نہیں؟ آپ جتنے بیٹھے ہوئے نام ہے دیہات سمجھ کے پڑھتا ہوں. توجہ ہے کہ نہیں؟ نہ میں نے یہ سمجھا ہے کہ آپ دیہات کے لوگ ہیں, آپ کو کیا پتا آپ علی والے ہیں. علی والا اگر ان پڑھ ہے تو بے معرفت نہیں ہوتا, جاہل نہیں ہوتا. اور نہ میں نے بزرگوں کو کبھی اوئے تو کیا ہے اور چاچا تیرے سمجھ نہیں آتی تو چاچا تو نہیں بول دے. یہ تہذیب منبر نہیں ہے کہ آپ, میں ایک جملہ آتے کا حسین کے عزت دار مہمان آنے گرام, آپ ہیں حسین کے عزت دار مہمان, آپ کو آج دعوت پہ بلایا حسین کی ماں نے, اور میرا کیا کام ہے کہ حسین کی اماں کے مہمان ہو اور میں ان کی تذلیل کروں؟ ذرا ان چیزوں سے باہر آ کے تقریر سن لیں. میری تقریر میں آپ کو نہ اوئے ملے گا نہ توئے ملے گا نہ بد دعائیں ملے گی, وہ جڑا نہ بولے اور گونگا ہو جائے گا, جڑا ہاتھ نہ اٹھے اور ٹنڈا ہو جائے گا. میں یہ کام نہیں کرنے آتا, میری تقریر میں صرف بات پہنچے تو بولتے آئے. ہاں بس میں وہاں پڑھتا ہوں جہاں سن رہے نا بندہ, چاہے دیہات ہے میں پڑھ جاتا ہوں. اور میں نے جو بات شروع کی ہے میں نے دیہات سمجھ کے شروع نہیں کی, تو اگر میں آپ کو نہیں سمجھ رہا اس معیار پہ تو آپ بھی اس معیار سے اوپر آئیں. میں کیا کہہ رہا ہوں, فکر دے رہا ہوں. اللہ نے آج تک نہیں کہا میں نے زمین دونوں ہاتھوں سے بنائی, چاند سورج ستارے, آسمان بڑا ہے ہاتھ نہیں لگے. بشر بناتے ہوئے قبلہ اللہ نے ہاتھ لگا.
قرآن ہے، سوچ ہے، غور ہے، فکر ہے، تفکر کا حکم ہے نا قرآن میں. اللہ نے ہاتھ نہیں لگائے. میں نے کہا یا اللہ اتنا بڑا آسمان بغیر ہاتھوں کے، یہ 6 فٹ کا انسان، یہ ہاتھوں کے ساتھ اتنی طاقت کے ہاتھ لگانے پڑ گئے، وہ تو قدرت سے بنا لیا. عجب نہیں اللہ کے والے یہ نہ دیکھو بڑا کون ہے اور چھوٹا کون، بلکہ یہ دیکھو کہ آسمان کے سر پہ ہم نے تاج خلافت نہیں رکھنا. میں نقطہ آپ کو دے رہا ہوں، ہم نے زمین کو خلیفہ نہیں بنانا، ہم نے چاند سورج ستاروں کو ہادی رہبر نہیں بنانا. تو میرے مولا یہاں پہ ہاتھ کیوں ہے؟ کہا بشر کو بننا ہے میرا خلیفہ. میں نے دونوں ہاتھ لگا کر قرآن میں قانون لکھ دیا ہے کہ میرا خلیفہ جب بنے گا وہ دو ہاتھوں سے بنے گا، شہن جنت میں آدم بنے یا غدیر میں علی بنے. توجہ آئی نہیں آپ حضرات؟ آخری آدمی تک سارے جاگ رہے، لیکن اللہ جانے ان کی معیار پہ بات نہیں آ رہی، اس لیے جو بیٹھے ہوئے دو ہاتھوں سے بنایا ہم نے، دو ہاتھوں سے. اور صرف بنانے کے بعد کیا کیا؟ کہ فرشتوں کو کہا سجدہ کرو، فوراً کھڑی ہوا. اللہ نے اس سے پہلے 3 کام کیے، فوراً سجدہ ہی ہوا. وَإِذَا سَوَّيْتَهُ وَنَفَخْتَهُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. اللہ نے کہا جب میں اسے سجا لوں، اسے سنواروں، پھر اسے سجدہ کرنا. اللہ کہہ رہے میں سجاؤں گا، میں آدم کا پتلا. اچھا آدم جب بنا ہے تب آدم نہیں تھا، تب وہ بشر تھا. انی خالقکم بشر من طین، پھر آپ آدم آدم کیوں کرتے ہیں؟ اللہ نے تو بشر بنایا ہے. آدم کا پنا جب اللہ نے نام پڑھائے، جب نام پڑھنے آیا تو بشر تھا. جب اس نے کہا نا یہ محمد ہے، یہ علی ہے، یہ فاطمہ، یہ حسن، یہ حسین ہے، اللہ کی آواز ہے تسجدوا لآدم، فوراً آدم کو سجدہ کرو. تو پھر جب گنجتنی بنے بغیر تمہارا باپ آدم نہیں بنتا، تم آدمی کیسے بن سکتے ہو؟ جو ہے نہیں آدم، اسی بشر کا ابھی پتلا ہے، ابھی تو سجدہ ہی نہیں. سجدہ ابھی اللہ کہہ رہے میں سنواروں گا، سجاؤں گا، سجاؤں گا. میں نے کہا یا اللہ تو سجائے گا، اب میرا سجایا کیا؟ آپ کا سجایا بھائی جا میرا بکری بات سچ کر، توجہ ہے کہ نہیں آپ؟ اللہ نے کہا میں سجاؤں گا. میں نے کہا یا اللہ تو سجائے گا، کیوں کیوں سوار ہے آدم؟ کہا اسے خلیفہ بنانا ہے. تو سوار تو رہا ہے؟ کہا خود سواروں گا تاکہ اس میں عیب کوئی نہ رہے. نہیں سمجھے آپ؟ اور یہ قرآن میں اللہ بتوا دے رہا ہے کہ میرا خلیفہ وہ ہوگا جو بے عیب ہوگا. توجہ ہے کہ نہیں آپ؟ اچھا سجا لیا تو کرا سجدہ؟ کہا نہیں، قانون لکھنے لگا قرآن کے اندر. آدم کا پتلا بنا تو ابھی سجدہ نہیں ہوا، اللہ سوار رہا ہے، سجا رہا ہے، تو سجدہ کیوں نہیں کرا رہا؟ کہا ابھی نہیں کرا ہوں. وجہ کہا قانون لکھ رہا ہوں، خالی ڈھانچے کو نہیں ہوگا. ٹائم ہو کہہ رہے تھی میں نٹورے کو، خالی ڈھانچے کو نہیں ہوگا. چپ کر گئے نا، اس مقام پہ دو ہے صرف، ایک عرش پہ آدم، ایک فرش پہ کعبہ. وہاں آدم بنایا، ابراہیم سے کہا کعبہ بنا، اس نے بنا دیا. اب ابراہیم بھی چلے گئے، اسماعیل بھی چلے گئے، کعبہ پڑا ہوا ہے. وہاں وہ آدم بنا، چہرہ بنا، بازو بنے، زانو بنے، شکم بن گیا، پورا جسم بن گیا، پڑا ہوا ہے. یہاں کعبہ بن گیا، دیواریں بن گئی، در بن گیا، چھت بن گیا، پڑا ہوا ہے. نہ وہاں سجدہ ہے، نہ یہاں سجدہ ہے. وہ بھی ڈھانچہ ہے، یہ بھی ڈھانچہ ہے. نہ اس ڈھانچے کو سجدہ، نہ اس ڈھانچے کو سجدہ. آدم کو سجدہ اس وقت ہوا جب اس میں روح آدم آ گئی. کعبے کو سجدہ تب ہوا جب 13 رجب کو مولا علی آ گئے. نہیں آپ حضرات، تو یہ ناطے پڑھتے
ہوتے ہیں ہم ناتے ہیں. یہ نعت ہے رسول اللہ کی کہ اللہ نے رسول اللہ کو اتنا بڑا عہدہ دیا ہے کہ رسول ادھر آ کے نبی نہیں بنا اور علی بھی ادھر آ کے ولی نہیں بنا. نبی فرما رہے ماں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم آب و گل میں تھا. اس کا مطلب ہے کوئی دو ہاتھ تو تھے جو آدم کی مٹی گوند رہے تھے. توجہ ہے کہ نہیں آپ کے نہیں. علی روح کعبہ, کعبے کی روح علی. اچھا روح کیا ہے؟ زندگی. روح زندگی کا نام ہے. روح نہ ہو تو ہے زندگی. تو جہاں علی وہاں زندگی, جہاں علی نہیں وہاں ہلاکت موت. میں نے ایک بڑی شخصیت نے کہا تھا آج علی نہ ہوتے تو ہلاک ہو جاتا. میں نے آپ چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. وہ قوم زندہ جس میں علی, وہ مذہب زندہ جس میں علی, وہ عقیدہ زندہ جس میں علی, وہ حسب زندہ جس میں علی, وہ نسب زندہ جس میں علی, وہ ایمان زندہ جس میں علی, وہ عبادت زندہ جس میں علی, وہ روزہ زندہ جس میں علی, وہ حج زندہ جس میں علی, وہ نماز زندہ جس میں علی. توجہ ہے کہ نہیں آپ. وہ مسجد زندہ جس میں علی. سورہ توبہ ہے, نامہ سورہ 108 نمبر کی آیت ہے. یہ خود جا کے پڑھ. ہاں ہاں میں نشان بتا دیتا ہوں, یہ خود پڑھ. بندہ کہنا کتوں قرآن اللہ کہہ رہا ہے ایک مسجد ہے اور اپنے نبی سے کہہ رہا ہے حبیب اس مسجد میں نہ جانا. نہیں توجہ کی آپ نے. اپنے نبی سے کہہ رہا ہے اور قرآن کہہ رہا ہے اس مسجد میں نہ جانا. کیوں نہیں جانا؟ کہا یہ تقوی کی بنیاد پہ نہیں ہے. توجہ ہے کہ نہیں آپ؟ جڈی وڈی گال میں کرنے لگا تو انہیں چپ کر گئے. دائیں بائیں دیکھنے سے ہمارا عشق خراب ہوتا ہے. کام ہوتے رہتے ہیں جو بات میں کرنے لگا. اس مسجد میں نہ جانا یہ تقوی کی بنیاد پہ نہیں. تو پوچھو جا کے, نماز تقوی ہے, روزہ تقوی ہے, حج تقوی ہے, تقوی کیا ہے؟ نبی نے جمع غفیر میں بازو دکھا کے کہا تھا یا علی حبو کا تقوی, تیری محبت تقوی ہے. اور اس مسجد میں نہ جانا کیوں؟ اس لیے تقوی کی بنیاد پہ نہیں. کوئی بندہ جا کے میرے ساتھ قبلہ آپ ایک گھنٹے بعد جاگیں گے تو میں ایک گھنٹے بعد مجلس شروع کروں گا, لیکن جاگنا ہر بندے کا سر کر. اس مسجد میں نہ جانا یہ بگز علی کی بنیاد, نبی سے کہہ رہا ہے قرآن اللہ کا کہ اس مسجد میں نہ جانا یہ بگز علی کی بنیاد پہ بنی ہے. بلکہ جانا ہی نہیں, گراؤ چلاؤ اسے جہنم میں ڈالوں گا. اس مسجد کو میں جہنم میں ڈالوں جب بگز علی کی بنیاد پہ, تو پھر قرآن پڑھ کے فیصلہ کرنا جب بگز علی کی بنیاد پہ مسجد بنے گی, جب اللہ اسے جہنم میں چھوک دے گا تو جو بگز علی کی بنیاد پہ نمال ہے. کوئی بیٹھا ہے علی والا؟ توجہ ہے یا نہیں آپ حضرات؟ جس بندے کو سمجھ آ رہی ہے علی زندگی کا نام ہے. اور تیری میری زندگی کیا؟ رسالت توحید کی زندگی, رسالت کی زندگی, توحید کی. دیکھے علی کو کیا کہا اللہ نے, ہاتھ تو یہ چھوٹا ہوتا ہے, ید اللہ ہے کوئی اور؟ اللہ نے علی کو ید اللہ کہا. تو میں نے کہا ید اللہ ٹھیک, نہیں کہا نہیں, نفس اللہ سارا کا سارا علی. اس کے دل کو تشکیل اس وقت ہوئی جب اس نے سارا کا سارا علی لے لیا. نفس ہے نفس اللہ, علی نفس اللہ, نفس رسول. میں نے کہا یا اللہ ید اللہ تو ہے. کہا میں خبیصوں کی خباستوں سے واقف ہوں. ہاتھ ہوتا ہے جو کٹ جائے تو زندگی باقی.
موت کا ذائقہ چکھے گا. روح نہیں، بدن نہیں، نفس. کوئی ایسا مرکز ہے جسے موت آئے گی جہاں سارا کنٹرول ہوتا ہے؟ اسے نفس کہتے ہیں. اللہ کا تعالی نفس اللہ ہے، نفس رسول ہے، یعنی لا الہ الا اللہ کی بھی جان علی، محمد رسول اللہ کی بھی جان علی. اللہ نے علی کو لا الہ الا اللہ کی جان کہہ کے، محمد رسول اللہ کی جان کہہ کے بتا دیا. جتنے کلمہ پڑھنے والے ہیں علی اور ولی اللہ کے ساتھ پڑھ رہے ہیں، تو توحید بھی زندہ ہے، رسالت بھی زندہ ہے. بیٹھا ہے یا علی سے کوئی بات سمجھ میں آئی؟ توجہ ہے یا نہیں آپ حضرات کی؟ علی ہے نفس رسول، علی ہے نفس اللہ، نفس اللہ، اللہ کا نفس. اب نفس وہ ہوتا ہے جہاں جس کے پاس قبضہ ہو. وحدت کے قبلہ سارے کاروبار کے اختیارات ہیں نفس کے پاس، اور نفس ہے علی. اس کا مطلب ہے کہ اس کے ساری مرضیاں کس کے پاس ہیں؟ نانا جاگو جاگو جاگو، جملہ کہنے والے سارے اختیار ہے علی کے پاس. آپ یہ پوچھنا ہی چاہے لانا سوال ہے نا کہ علی کیا کیا کر سکتا ہے؟ بھائی وہ نفس اللہ ہے، جو جو جلی کر سکتا ہے وہ علی کر سکتا ہے. کوئی بندہ تو میرے ساتھ جاگ رہا ہے یار، توجہ ہے یا نہیں آپ؟ اچھا نفس رسول بھی ہے، نفس رسول. اس کا مطلب ہے کہ رسالت محمد کے بعد رسالت کے سارے اختیارات کس کے پاس؟ بھائی جو نفس ہوگا نا، اب کوئی جاگ رہا ہے تو اس کے لیے جملہ کہہ رہا ہوں. اب علی کے پاس ہے رسالت کے بعد از محمد مصطفیٰ سارے اختیارات، نفس کے پاس. انہی اختیارات میں سے ایک اختیار کو علی نے استعمال کرتے ہوئے ایک میدان میں کھڑے ہو کے کہا، شرافت سے گھر چلی جاؤ ورنہ طلاق دے دوں گا. کوئی جار جسے بات سمجھ میں آئی؟ میں کہاں لے آیا ہوں آپ کو؟ توجہ ہے کہ نہیں آپ؟ علی نفس اللہ ہے، علی نفس رسول ہے، علی زندگی کا نام. زندگی موت کا فلسفہ کیا ہے؟ زندگی موت کیا ہے؟ کسے کہتے ہیں زندگی، کسے کہتے ہیں موت؟ اسے ایک جملے میں سمجھاتا ہوں. جس مقصد کے لیے جو چیز بنی ہو، اگر اس مقصد میں استعمال ہو رہی ہے تو زندہ. نہیں سمجھے؟ جس مقصد میں استعمال نہیں ہو رہی اگر بنی، یہ مائک ہے، اس کا کام کیا ہے؟ آواز دوسروں تک پہنچانا. تو یہ اگر نہ پہنچائے تو بیکار ہے، مردہ ہی ہو گئے. زمین ہے، اس کا کام ہے اناج اگانا، نہ اگائے بنجر ہے تو مردہ. یعنی جس مقصد کے لیے جو استعمال بنا ہے اس میں استعمال ہو. اچھا اب آپ کی تخلیق کا مقصد کیا ہو؟ نہیں سمجھ رہے میں کیا کر رہا ہوں؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اللہ کہتا ہے میں نے جن و انس کو خلق ہی نہیں کیا مگر عبادت کے لیے. اب آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہے؟ کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے عبادت. سارا سال تو مسلے پہ کھڑا رہے، اتنا ہی نہیں ہے کوئی ایسا؟ دن میں بھی پانچ وقت، وہ بھی مشکل سے بندہ جاتا ہے پانچ وقت. چلو ایک گھنٹہ لگ گیا ہوگا، بڑے خوشو خوشو سے پڑھے تو پانچ نہیں معلوم، پھر 23 گھنٹے کا کیا کریں؟ زندگی تو بیکار ہو گئی اگر نماز ہی عبادت ہے صرف، پھر 23 گھنٹے تو مردہ ہو گئے ہم. اچھا روزہ پورا مہینہ رکھ رہے، 30 دن واجب ہیں، تو 30 دن کے بعد پھر 11 مہینے مردہ ہو گئے. حج ایک مہینہ تقریباً لگتا ہے، سال میں ایک دفعہ ہوتا ہے، وہ کیا پھر 11 مہینے پھر ہم مردہ ہو گئے. اب زندہ بھی رہنا ہے، زندگی کا مقصد بھی ہے اور عبادت ہے، تو پھر کیا کریں کہ ہم زندہ بھی رہیں، مرے بھی نہ اور عبادت بھی ہو؟ اس کا کلیہ نبی بتا گئے، ذکر علی اور عبادت. کوئی بیٹھا؟ کوئی میرے ساتھ؟ توجہ ہے کہ نہیں؟ علی کا ذکر عبادت، اس کا مطلب ہے تمہاری زندگی کا مقصد ہے علی. علی کرو،
کے نام سے، علی کے ذکر سے، نمازوں سے نہیں، روزوں سے نہیں، سارا کچھ زینت، سب کی زینت علی ہے، علی ہے تو سب، علی نہیں تو کچھ نہیں۔ بھائی زندگی کا نام علی ہے نا، اس لیے تو نبی نے کہا، تو مجالس کا مطلب کیا ہے؟ یہ اشعار چھپا، بانی نے منبر سجایا، پھر مجمع آیا، پھر ذاکرہ فضائل پڑھے، پھر آپ نے نعرے لگائے علی علی ہو گیا۔ نا نا نا، نبی نے کہا مجالس کو، مجلس کا مطلب ہوتا ہے بیٹھنا، اپنے بیٹھنے کو زینت دو علی کے نام سے۔ چپ بیٹھنے والوں، نمازی میرے ساتھ بولے، اپنے بیٹھنے کو زینت دو علی کے نام سے۔ اب مولوی سے پوچھ کے بتاؤ، پیشاب بیٹھ کے پڑتا ہے کہ کھڑے ہو گئے؟ یار کوئی بندہ بتا دے میرے ساتھ، اس بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہماری زندگی کا مقصد علی، تمہاری زندگی کا مقصد عبادت، اور عبادت علی کی محبت، عبادت علی کا ذکر، عبادت علی کا نام، عبادت علی ہے ہی عبادت، علی ہے ہی عبادت۔ ہاں ہاں، عبادت میں سے بے نکالو تو عادت، مولا عبادت میں سے بے نکلے تو عادت کیوں؟ کہا وہ بے اگر نہیں تو عادت، کیونکہ وہ علی کے بغیر۔ مولا آپ کہاں سے آ گئے؟ کہا میں ہی تو بے کا نکتا ہوں، وہ نکتا علی ہے، اس کے بغیر ہر چیز عادت ہو سکتی ہے۔ چکر کاٹو اللہ کے گھر کے، کاٹتے رہو کاٹتے رہو، جب تک گھر کے اندر آنے والے کی معرفت نہیں، پھر عادت۔ مسلح پہ مار، جتنے مارنی ہے ٹکریں، جتنے کرنے ہیں سجدے کر، لیکن جب تک دل میں علی نہیں تو عادت۔ توجہ ہے کہ نہیں؟ عبادت علی کے ساتھ ہر جگہ، کیونکہ زندگی ہے علی کا نام، علی ہے تو زندگی، علی نہیں تو موت۔ اب ہماری زندگی، یہ جتنے بیٹھے ہو اور بھی جہاں جہاں زداری ہوتی ہے، قبلہ ہماری تخلیق کا مقصد، ہم زندہ کیوں؟ کیونکہ مقصد میں ہے۔ ہماری زندگی کا مقصد عزاداری حسین، وجہ ہمیں مانگا ہی اسی لیے گیا۔ توجہ ہے کہ نہیں آپ؟ ہمیں مانگا ہی اسی لیے گیا، ہمیں جناب سیدہ نے مانگا، رسول اللہ کی دعا سے۔ تو اب آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہے؟ عزاداری۔ اگر عزاداری کر رہے ہو تو زندہ ہو، ورنہ مردہ رہ جاؤ۔ نبی نے جب حسین کی عزاداری کے لیے کہا تھا، جناب سیدہ سے کربلا کا واقعہ سن لیا، اب ماں حسین کی تڑپ پہ، بابا آپ نہیں ہوں گے؟ کہا نہیں بابا، علی نہیں بابا، میں ماں ہوں، کہا تو بھی نہیں ہو۔ بابا حسن، کہا وہ بھی نہیں ہو۔ بابا میرے حسین کو روئے گا کون؟ جنہوں نے ہائے کی، اور ہائے کر کے ہی رویا کر، ہائے کیا کر۔ میں نہیں، آپ کا میرا پانچواں معصوم فرما رہا، جابر ابن عبداللہ انصاری، حدیث کی ساتھ کرا دی، پانچ اماموں کا خدمت گزار، صحابی رسول، کربلا کا پہلا زوار، اتنا بڑا جابر کا عہدہ، اور پانچویں معصوم نے مجلس کرائی تو منہ پہ کپڑا ڈال کے، رومال رکھ کے رو رہا۔ باقی مولا نے چھین کے کہا، جابر ابھی عبداللہ کو کیوں نہیں روتا؟ مولا کیسے رو، میرا تو رومال بھیگ گیا۔ فرمایا با جابر، رونا بھی حسین کو منہ پہ کپڑے ڈال ڈال۔ مولا کیسے رو؟ فرمایا ویسے رو جیسے جوان بیٹے کی لاش پہ شریف ماں بہن کرتی، ویسے رویا۔
اپنا مقام پہچانو اس لیے رویا کرو. مولا کون روئے گا؟ نبی نے فرمایا اللہ ایک قوم پیدا کرے جس کے بوڑھے حسین کے بوڑھوں کو روئے گا، جس کے جوان حسین کے جوانوں کو روئے گا، جن کی عورتیں حسین کی عورتوں کو روئیں گے، جن کے بچے حسین کے بچوں کو روئیں گے. اس دن سے سیدہ نے وعدہ کیا، اچھا بابا اگر یہ بات ہے پھر راہ راہ ہو کے وعدہ کرتی ہوں جب تک حسین کے زدار جنت میں نہ جائے گی میں جنت میں نہیں جاؤں گا، تمہاری منتظر رہتی ہے. اور بھیک مانگا کرو ایک آنسو کی، بھیک مانگا. میں نے کبھی نہیں کہا سر نیچے کرو گناہوں کی معافی مانگو، میں پتہ نہیں کتنا گنہگار ہوں، میں کسی کو گناہگار کیوں کہوں، لیکن ہمیشہ کہتا ہوں آنسو کی بھیک مانگا. وجہ میں نے روایات میں پڑھائی کہ زمین پہ نہیں گرتے، ادھر حسین کے نام پہ نکلتے ہیں ادھر زخمی پہلو پہ ایک ہاتھ رکھتی ہے دوسرے پہ رومال رکھتی ہے، ہر مومن کی آنکھوں کے نیچے لا کے ایسے آنسو اکٹھے کرتی ہے، ہر مومن کے آنسو پہ رومال پر جس دن نہ رو سکو سمجھنا سیدہ کو خالی بھیجا ہے. اس لیے آنسوؤں کی بھیک مانگا کر کے سیدہ کا رومال میری آنکھ کے سامنے سے خالی نہ جائے. آپ کے گھر چلے جاتے ہو نا فاطمہ گھر نہیں جاتی، سیدھا کربلا جا کے کہتی ہے حسین جاگ تیرے زخموں کا مرہم لے آئی ہوں. حسین کی آواز آتی اما سارے زخم بھر جاتے ہیں، دو زخم قیامت تک نہیں بھریں گے میرا لال کون سا. رو کے کہتا ہے ایک عباس کے بازوؤں کا دوسرا زینب کی چادر کا زخم نہیں بھرتا. بس یا اللہ.